बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पुलिस स्टेशन इस्लामपुरा के इलाका में घरों में काम काज करने के बहाने वारदातें करने वाला गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक इस गिरोह की गिरफ्तारी के हवाले से SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद ने पुलिस टीम को फौरी बरामदगी का टॉस दिया था। SP इन्वेस्टिगेशन सिटी फरहत अब्बास की सरबराही में इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना इस्लामपुरा राना उमर दराज ने अपनी टीम के हमरा मुलजमान को गिरफ्तार करके इनसे 25 लाख रुपए बरामद कर लिए। मुलजमान काम काज के बहाने घरों में दाखिल होते हैं और अपने मर्द साथियों के हमरा वारदात करके फरार हो जाते थे। मुलजमान ने दौरान तफ्तीश शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया, जबकि SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद ने रिकवर होने वाली रकम मुद्दई मुकदमात के सपोर्ट कर दी। मुद्दई मुकदमात ने पुलिस टीम की कारकर्दगी को सराहा और शुक्रिया भी अदा किया। इस मौके पर मोहम्मद नवीद का कहना था कि मुलजमान को पेशा वराना महारत और ह्यूमन इंटेलिजेंस की मदद से गिरफ्तार किया गया। मुलजमान अब पुलिस की गिरफ्त में है। मजबूत चालान मरतब करके करारवा की सजा दिलवाई जाएगी और कानून शिकन नासिर से आनी हाथों से निपटाया जाएगा। इस मौके पर SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद ने पुलिस टीम में तारीफी इसनाद भी तकसीम की। मूसालाबाद शाख में 6 साला बच्चा डूबकर जाम बहक। ठलके गांव हसनाबाद के करीब मूसालाबाद शाख में 6 साला अब्दुल मालिक डोल वल्द मुनीर अहमद डोल पानी में डूबकर जाम बहक हो गया। वाक़ई के बाद मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर तलाश शुरू की और बच्चे की लाश शाख से निकाल ली। बच्चे की लाश घर पहुंचते ही कोहराम मच गया, जबकि अहले खाना गम से निढाल हो गए। इलाके में वाक़े पर अफसोस और शोक की फिजा कायम है। नीदरलैंड के सफ़ीर रॉबर्ट जॉन सिगट ने स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान से स्पीकर चैम्बर में मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात, पार्लिमानी ताउन, तजारत, तालीम और खेलों समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल और पार्लिमानी सफारतकारी और दोनों माली की कानून साज असम्बलियों के दरमियान ताउन बढ़ाने पर इतफाक हुआ। इस मौके पर मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था कि पाकिस्तान और नीदरलैंड बाहमी एहतराम और ताउन पर मबनी तरीना ताल्लुकात रखते हैं। पाकिस्तान और नीदरलैंड के दरमियान पार्लिमानी राब्त मज़ीद मजबूत बनाना वक्त की ज़रूरत है। पार्लिमानी वफूद के तबादलों से दोनों माली के ताल्लुकात को नई जहत मिलेगी। तजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ से मुश्तरका खुशहाली के नए मौक़े पैदा हों। तालीम और तहकीक के शोबों में ताउन नौजवान नस्ल के लिए सूदमंद साबित होगा, जबकि जमहूरी इदारों के दरमियान तजुर्बात का तबादला गवर्नेंस के निज़ाम को मजबूत बनाता है। नौजवान के तबादलों और तालीमी प्रोग्राम से बाहमी एतमाद में इजाफा होगा। पाकिस्तान और नीदरलैंड के दरमियान हर शोबे में ताउन के फ़रोग़ का खैर मकदम करते हैं। पंजाब में कम उम्री की शादी के खिलाफ मौसर कानून साजी बच्चों के महफूज मुस्तकबिल की ज़मानत है, जबकि नीदरलैंड के सफ़ीर रॉबर्ट जॉन सिगट का कहना था कि दो तरफा ताउन के नए मौक़े दोनों माली के लिए सूदमंद साबित होंगे। पंजाब असम्बली का दौरा बाइस मसरत है, बाहमी ताउन को मज़ीद वसअत देंगे। मुलाकात में सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब समेत एडवाइज़र उसामा खावर, प्रिंसिपल सेक्रेटरी उमात हुसैन भली, चेयरमैन कायमा कमेटी बराए इक़लियती अमूर फिरदौस क्रिस्टोफर मलिक, तैमूर अहमद खान और डायरेक्टर मीडिया राव माजिद अली भी मौजूद थे। मुलाकात के इख्तिताम पर स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने नीदरलैंड के सफ़ीर रॉबर्ट जॉन सिगट को पंजाब असम्बली का ऐवान का दौरा भी करवाया। वज़ीराबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर महर आबिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीराबाद के नवाही इलाके खेवेवाली में अफसोसनाक ट्रैफिक हादसे के नतीजा में 6 साला बच्ची जाम बहक हो गई है। एनी शाहिदीन के मुताबिक तेज़ रफ्तार ट्रैक्टर ट्राली ने सड़क किनारे मौजूद 6 साला अबीहा फातिमा को रौंद डाला, जिसके बायस वो शदीद जख्मी हो गई है। मासूम बच्ची जख्मों की ताब ना लाते हुए मौके पर ही दम तोड़ गई। हादसे के बाद ट्रैक्टर ट्राली का ड्राइवर मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। वाक़ई की इत्तला मिलते ही पुलिस थाना अहमद नगर मौके पर पहुँच गई और कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके नामालूम ड्राइवर के तलाश और वाक़ई की मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी है। इलाका मकीनों ने अफसोसनाक हादसे पर गहरे दुख और रंज का इजहार करते हुए जिम्मेदार ड्राइवर के फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया। वज़ीराबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर महर आबिद अली की दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक मोहल्ला जोगिया में एक मेहनतकश पेंटर के घर में अचानक आग लग गई है, जिसके नतीजा में घर का तमाम सामान जलकर खाकसर हो गया और मुतासर ख़ानदान को लाखों रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। इतलात के मुताबिक आग लगने के फौरी बाद रेस्क्यू 122 को इतला दी गई है, जिस पर रेस्क्यू टीम मौके पर पहुँच गई और बरवक्त कार्रवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया। ताहम इससे कबल घर में मौजूद कीमती सामान जल चुका था। मुतासर पेंटर ने बताया कि बरसों की मेहनत से जमा किया गया घरेलू सामान आग की नज़र हो गया है, जिससे ख़ानदान शदीद मुश्किलात का शिकार हो गया है। उन्होंने मुखिर हज़ार से माली इमदाद की अपील करते हुए कहा है कि मुश्किल की इस घड़ी में इनकी मदद की जाए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक आग लगने की वजह ताहाल मालूम नहीं हो सकी, जबकि वाक़ई की मज़ीद तहकीकात जारी हैं। अहले इलाका ने भी इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि मुतासर ख़ानदान की फौरी माली मावनत की जाए ताकि वो अपने मामूलात ज़िंदगी दोबारा बहाल कर सकें। अकाड़ा हज़रत करमा वाला शरीफ के सामने रेलवे लाइन पर हादसे की इतला। कॉलर के मुताबिक नौजवान रेलवे लाइन क्रॉस करते हुए ट्रेन की जद में आ गया। हादसे में नौजवान प्रेशर इंजरीज के बायस जाम बहक हो गया है। रेस्क्यू 122 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पॉन्स नाशगुजरी कार्रवाई करने के बाद DHQ सिटी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाम बहक होने वाले की शिनाख्त जुहेब सरवर जावेद 23 साल सकना B लाइन GD रोड अखाड़ा के नाम से हुई।
بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹیا نے کہا ہے کہ ریونیو کورس مینجمنٹ سسٹم کا بنیادی مقصد روایتی فائل کلچر کا خاتمہ کرتے ہوئے شہریوں کو جدید، شفاف اور تیز رفتار انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ ڈسٹرکٹ کورٹ لائبریری بہاولپور میں وکلا برادری کو ریونیو کورس مینجمنٹ سسٹم پر بریفنگ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب ریونیو اصلاحات کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہیں اور RCMS اس سلسلہ میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا سمیت ایڈیشنل کمشنر ریونیو محمد شفیق، ایڈیشنل کمشنر اجتماع فاروق ڈوگر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شگفتہ جبین، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور سٹی اکرام مبین، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور صدر حمزہ احتشام سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ کمشنر بہاولپور نے کہا کہ نئے ڈیجیٹل نظام کے تحت مقدمات کا اندراج، ٹریکنگ اور فیصلوں سمیت تمام کارروائی آن لائن ممکن ہوگی، جبکہ شہری 24 گھنٹے کسی بھی جگہ سے اپنے کیس کی صورتحال دیکھ سکیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت پنجاب زیر التوا مقدمات کو بروقت نمٹانے کے لیے سنجیدہ اقدامات کری ہے اور یہ نظام انصاف کی فراہمی میں شفافیت اور تیزی لائے گا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاولپور کے صدر شیخ خورشید احمد سہو اور جنرل سیکرٹری منیب الرحمان بھٹی نے وکلاء کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا، جن میں پارکنگ اور چیمبرز کی کمی جیسے مسائل شامل تھے۔ چیمبر نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ ان پر عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ تقریب کے اختتام پر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر شیخ خورشید احمد سہو اور جنرل سیکرٹری منیب الرحمان بھٹی نے کمشنر بہاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹیا، ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شگفتہ جبین، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور سٹی اکرم مبین اور اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور صدر حمزہ احتشام کو اعزازی شیلڈ پیش کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے۔ مائی نمائندے بیورو چیف میلسی عمران خان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق میلسی ستھرا پنجاب مہم کا ورکر ماہر سجاد قسم پرسی کی حالت میں بیٹی کے ہمراہ مریم نواز سے روتے ہوئے اپیل کر دی۔ میلسی وزیر اعلیٰ پنجاب کی ستھرا پنجاب مہم کے دوران فرض شناسی کی مثال قائم کرنے والا سینیٹری ورکر ماہر سجاد حادثے کا شکار ہونے کے بعد حکومتی بے رخی اور شدید مالی مشکلات کا شکار ہو گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ایک ویڈیو میں متاثرہ ورکر اپنے بچوں کے ہمراہ قسم پرسی کی حالت میں نظر آ رہا ہے، جہاں اس کی معصوم بیٹی نے روتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز سے مدد کی پکار کی ہے۔ فرض کی ادائیگی کے دوران کرنٹ لگا، علاج میں تاخیر۔ متاثرہ ورکر کے مطابق کچھ روز قبل ڈیوٹی کے دوران گلی میں کھمبے سے لٹکتی ہوئی مین تاروں سے اسے شدید کرنٹ لگا تھا، جس کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ ورکر نے الزام لگایا کہ صبح 9 بجے حادثہ پیش آنے کے باوجود اسے فوری طور پر چھٹی نہیں دی گئی، بلکہ دوپہر 3 بجے کے بعد جانے کی اجازت ملی، جس کے بعد وہ اسپتال داخل ہوا۔ اس حادثے کے باعث وہ جسمانی طور پر شدید کمزور ہو چکا ہے۔ سیلری کی ادائیگی میں تاخیر سے راشن ملنا بھی بند۔ مزدور نے روتے ہوئے بتایا گزشتہ دن سے اسے تنخواہ اور سالانہ بونس نہیں ملا۔ تنخواہ نہ ہونے کی وجہ سے محلے کے اس دکاندار نے بھی راشن دینے سے انکار کر دیا، جہاں ان کا ماہانہ ادھار کا کھاتا چلتا تھا، جس کے باعث گھر میں فاقہ کشی کی نوبت آ چکی ہے۔ بیٹی کا پاؤں شدید متاثر، علاج کے پیسے نہیں۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ورکر کی بیٹی کے پاؤں پر پٹی بندھی ہوئی ہے۔ والد کے مطابق بچی کا پاؤں انفیکشن کی وجہ سے شدید خراب ہو چکا ہے، لیکن تنخواہ نہ ملنے کے باعث ان کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ وہ اپنی بیٹی کا کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروا سکیں۔ معصوم بچی کی مریم نواز سے اپیل۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ مائی نمائندے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد ارشد بٹی کی اس رپورٹ میں ساہیوال میں بارانی انسٹیٹیوٹ آف سائنسز اور روٹریکٹ کلب بارانی کے تعاون سے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ کیمپ میں طلباء، طالبات اور اساتذہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہوئے خون کے عطیات دیے۔ تقریب کا افتتاح بارانی فاؤنڈیشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر آمنہ سرور اور وائس چانسلر گنج شکر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر اعجاز قریشی نے کیا۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے منعقدہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا مقصد عوام میں خون عطیہ کرنے کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا تھا۔ اس موقع پر ڈاکٹر آمنہ سرور کا کہنا تھا کہ حادثات اور ہنگامی حالات میں مریضوں کی جان بچانے کے لیے خون کی بروقت فراہمی انتہائی ضروری ہے۔ بارانی انسٹیٹیوٹ کے CEO میاں محمد ساجد نے بھی خون کا عطیہ دیا، جبکہ شعبہ کمپیوٹر سائنس، بزنس ایڈمنسٹریشن اور لائف سائنسز کے طلباء طالبات نے بھرپور شرکت کی ہے۔ شعبہ لائف سائنسز کے سربراہ ڈاکٹر ہیرا اعجاز کے مطابق خون عطیہ کرنے سے قبل تمام رضاکاروں کی طبی جانچ کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایک صحت مند شخص ہر 3 ماہ بعد خون کا عطیہ دے سکتا ہے اور یہ عمل انسانی جانیں بچانے کے ساتھ ساتھ صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ دوسری جانب سبی میں شدید گرمی اور ہیٹ ویوز کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ اور صاحبان ویلفیئر ٹرسٹ نے عوامی سہولت کے لیے اہم اقدام اٹھا لیا۔ ڈپٹی کمشنر سبی میجر ریٹائرڈ الیاس قبضئی نے مختلف مقامات پر بحال کیے گئے ٹھنڈے واٹر چلرز کا افتتاح کر دیا۔ واٹر چلرز صاحبان ہیڈ آفس، چاکر روڈ، ویگن سٹاپ اور جنرل بس اڈہ پر عوام کے لیے فعال کر دیے گئے ہیں، جہاں شہریوں، مزدوروں اور مسافروں کو 24 گھنٹے ٹھنڈا اور صاف پانی فراہم کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر سبی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی اور چیف سیکرٹری بلوچستان شکیل قادر کی ہدایت پر عوام کو گرمی کی شدت سے بچانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر صاحبان ویلفیئر ٹرسٹ کے بانی عبید اللہ رند کی خدمات کو بھی سراہا گیا ہے، جبکہ شہریوں نے اس اقدام کو خوش آئند قرار دیا۔
تحصیل رپورٹر محمد عمر کی رپورٹ کے مطابق پتوکی خبر میل ٹرین سے گر کر 50 سالہ شخص جاں بحق۔ پتوکی کے قریب آدھن پھاٹک کے پاس لاہور سے کراچی جانے والی خبر میل ٹرین سے گر کر ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے کی شناخت 50 سالہ محمد شفیق والد عبدالخالق سکنہ محمود بوٹی لاہور ٹرین سے گر کر موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ ابتدائی معلومات کے مطابق مرحوم گھر سے لڑائی کے بعد نکالا تھا۔ پتوکی ریسکیو 122 نے ڈیڈ باڈی کو قانونی کارروائی کے بعد THQ اسپتال پتوکی منتقل کر دیا۔ وزیر آباد کی محلہ جوگیاں میں ایک محنت کش پینٹر کے گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجہ میں گھر کا سامان جل کر خاکسار ہو گیا۔ واقعے میں لاکھوں روپے مالک کا نقصان ہوا، تاہم ریسکیو 122 کی ٹیم نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا۔ وزیر آباد کی محلہ جوگیاں میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے نے ایک محنت کش خاندان کو شدید مالی مشکلات سے دوچار کر دیا۔ اچانک لگنے والی آگ نے گھر میں موجود فرنیچر، گھریلو سامان اور دیگر قیمتی اشیاء کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس سے برسوں کی جمع پونجی چند لمحوں میں راکھ کا ڈھیر بن گئی۔ متاثرہ پینٹر کا کہنا ہے کہ اس نے محنت مزدوری کر کے گھر کا سامان جمع کیا تھا، جو آگ کی نظر ہو گیا۔ ریسکیو 122 کی ٹیم نے فوری موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا اور مزید پھیلنے سے روک دیا۔ آگ لگنے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکی۔ متاثرہ خاندان نے مخیر حضرات سے مالی امداد کی اپیل کی ہے، جبکہ اہل علاقہ نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ متاثرہ خاندان کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ وزیر آباد حادثہ۔ وزیر آباد میں GT روڈ پر لنگیان والا موڑ کے قریب تیز رفتار وین نے سڑک کنارے کھڑی رکشہ کو ٹکر دے ماری، جس کے نتیجہ میں 6 سالہ بچی نمرات جاں بحق جبکہ خاتون سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے، جنہیں طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ لاش کو مردہ خانہ میں منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے حادثات کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ مزدہ وین کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الواقع تئیں مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں اون نیوز۔